अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, उर्दू पॉइंट के लाइव स्टूडियो से मैं हूं नादिया नज़ीर और आप देख रहे हैं प्रोग्राम स्पोर्ट्स राउंड अप। सबसे पहले बात करेंगे पीएसएल की। पीएसएल के ख़जाने में डॉलर्स की बरसात हो गई। पीएसएल के ख़जाने में डॉलर्स की बरसात, जबकि पीसीबी ने 3 गुना ज़ायद रकम पर टाइटल स्पॉन्सरशिप का मुआहदा कर लिया। इस हवाले से तमाम मामला तय पा चुके हैं और आइंदा चंद रोज़ में पीसीबी बाकायदा ऐलान कर देगी। एक ही पीएचएल के इब्तदाई ऑडिशंस के लिए तकरीबन 5.2 मिलियन डॉलर का कॉन्ट्रैक्ट किया था। अब चूंकि लीग कामयाबी से हमकनार हो चुकी है, लिहाजा पीसीबी ने एक मारूफ कंपनी से टाइटल स्पॉन्सरशिप की वैल्यू लगवाई। इब्तिदा में 15 मिलियन डॉलर का मुतालबा किया गया, ताहम बैंक ने कहा कि वो 105 रुपये फी डॉलर के हिसाब से ही अदायगी करेंगे। बोर्ड ने ये बात मान ली। यूं तकरीबन 14.30 मिलियन डॉलर के कॉन्ट्रैक्ट पर इत्तफाक हो गया। ये साबिका मुआहदे से तकरीबन 3 गुना ज़ायद रकम है। इससे कबल ये कयास आराइयाँ की जा रही थी कि साबिक चेयरमैन नजम सेठी के जाने से पीएसएल पर असर पड़ेगा और बोर्ड को कॉन्ट्रैक्ट्स के अच्छे पैसे नहीं मिल सकेंगे। अलबत्ता एहसान मानी ने पहला इम्तिहान बआसानी पास कर लिया। अब प्रोडक्ट्स राइट्स का मरहला बाकी है और बोर्ड को इससे भी भारी रकम मिलने की तवक्को है। याद रहे कि पीएसएल का चौथा ऑडिशन आइंदा बस 14 फरवरी को शुरू होगा। इवेंट के 8 मैचेस पाकिस्तान और बाकी यूएई में खेले जाएंगे और दूसरी जानिब पीएसएल के चौथे ऑडिशन के लिए बरकरार रखे जाने वाले खिलाड़ियों के नामों का भी ऐलान कर दिया गया। पीएसएल 4 ड्राफ्ट से कबल टीमों ने पॉलिसी के तहत 8 से 10 तक क्रिकेटर्स को बरकरार रखते हुए दीगर क्रिकेटर्स को रिलीज कर दिया। शाहिद आफरीदी ने T10 लीग के मुआहदे पर इख्तिलाफ के बायस कराची किंग्स को छोड़ दिया। पीएसएल 4 के तमाम 6 टीमों में बरकरार रखे जाने वाले क्रिकेटर्स का फैसला कर लिया गया। दीगर का इंतखाब 20 नवंबर को इस्लामाबाद में होने वाले ड्राफ्ट में करते हुए स्क्वाड मुकम्मल कर लिए जाएंगे। हर फ्रेंचाइज को ज़्यादा से ज़्यादा 10 खिलाड़ी बरकरार रखने की इजाज़त थी। सब ने अपनी सहूलत के मुताबिक फैसला करते हुए 8 से 10 तक क्रिकेटर्स को फहरिस्त में शामिल कर लिया। कराची किंग्स ने 8 क्रिकेटर्स को बरकरार रखा है। T10 लीग से मुआहदे की वजह से शाहिद आफरीदी का फ्रेंचाइज से नाता टूट गया। प्लाटिनियम कैटेगरी में मोहम्मद आमिर, बाबर आजम और कोलन मिनरो शामिल हैं। कोलन ग्राम डायमंड पर उस्मान खान शनवारी, इमाद वसीम डायमंड और मोहम्मद रिजवान गोल्ड को भी बरकरार रखा गया है। प्लाटिनियम कैटेगरी में शामिल आफरीदी के साथ उसामा मीर, खुरम मंजूर, मिचेल जोन्स, ताबिश खान, मोहम्मद इरफान जूनियर, हसन मोहसिन, सैफुल्ला बंगिश और दीगर को रिलीज कर दिया गया है। पीएसएल का ड्राफ्ट 20 नवंबर को इस्लामाबाद में, जबकि पीएसएल टूर्नामेंट 14 फरवरी से यूएई में शुरू होगा। पाकिस्तान सुपर लीग के चौथे ऑडिशन की तमाम 6 टीमों ने आइंदा बरस शेड्यूल ऑडिशन के लिए रेट्स प्लेयर्स को फाइनल कर लिया है। गुज़श्ता बरस ऑडिशन की चैंपियन इस्लामाबाद यूनाइटेड ने तमाम टीमों प्लाटिनियम में शामिल प्लेयर्स लिवेक रोंची, शादाब खान और फ़हीम अशरफ को बरकरार रखा है। पेशावर ज़ल्मी ने वहाब रियाज और हसन अली को प्लाटिनियम कैटेगरी में शामिल किया है। पेशावर ज़ल्मी अपने तीसरे खिलाड़ी का इंतखाब फन प्लेयर्स में से करेगी। कामरान अकमल का इंतखाब डायमंड कैटेगरी में बतौर एम्बेसडर किया गया है। कराची किंग्स ने भी मोहम्मद आमिर, बाबर आजम और कोलन मिनरो को प्लाटिनियम में बरकरार रखा है। कोलन इंग्राम को एम्बेसडर प्लेयर्स के तौर पर डायमंड कैटेगरी में शामिल किया गया है। सुनील नारायण, जिन्होंने हाल ही में लाहौर कलंदर से कोयटा ग्लैडिएटर्स के साथ मुआहिदा किया, वो कप्तान सरफराज अहमद के साथ प्लाटिनियम में मौजूद होंगे। स्टार ऑस्ट्रेलियन ऑलराउंडर शीन वॉटसन को डायमंड कैटेगरी में शामिल किया गया है। लीग की 6ठी टीम ने शुएब मलिक को प्लाटिनियम और मोहम्मद इरफान को डायमंड में शामिल किया है। लाहौर कलंदर्स ने फ़खर जमान को प्लाटिनियम में, जबकि लीग स्पिनर यासिर शाह को डायमंड कैटेगरी में बहाल रखा है। पाकिस्तान सुपर लीग के फातेह बनने के लिए हर टीम ने अपनी भरपूर तैयारियां शुरू कर दी हैं। वाज़ेह रहे कि पाकिस्तान सुपर लीग के चौथे ऑडिशन का आगाज़ 14 फरवरी को रंगारंग इफ्तिताही तकरीब के साथ यूएई में होगा। जी नाज़रीन, अब बात होगी विमेंस वर्ल्ड T20 की। विमेंस वर्ल्ड T20 में पाकिस्तान की पहली फतह, 3 रिकॉर्ड्स टूट गए। विमेंस T20 में ग्रीन शर्ट्स ने इस फॉर्मेट में अपना सबसे बड़ा मजमुआ 139 हासिल कर लिया। आयरलैंड के खिलाफ मैच में जवेरिया खान मलिक सबसे बड़ी इंफरादी इनिंग्स खेलते हुए 74 पर नाकाबिले शिकस्त रहीं।
پاکستانی ویمنز ٹیم کی کھلاڑی نشرہ سندھو نے 4 اوورز میں صرف 8 رنز دے کر 2 شکار کیے، جو ملک کے لیے کفایتی بولنگ کا ریکارڈ رہے۔ جویریہ خان کا 9 پر کیچ آؤٹ ڈراپ ہوا، جس کا بھرپور فائدہ اٹھاتے ہوئے کپتان نے جارحانہ انداز اختیار کیا اور تمام بالرز کی درگت بنائی۔ گرین شرٹس نے اگلے 12 اوورز میں 110 رنز بناتے ہوئے ٹوٹل 6 وکٹ پر 139 رن تک پہنچا۔ جویریہ خان 74 پر ناٹ آؤٹ رہیں، عائشہ ظفر نے 21 رنز بنائے۔ آئرش ٹیم 9 وکٹ پر 101 رنز بنا سکی۔ نشرہ سندھو اور عالیہ ریاض نے 2 شکار کیے۔ پاکستان 38 رنز سے سرخ رو ہوا۔ آسٹریلیا اور بھارت کے ہاتھوں شکستوں کے بعد میگا ایونٹ میں گرین شرٹس کی یہ پہلی کامیابی ہے۔ کرکٹ کی ترقی کے لیے پی سی بی کے ساتھ مل کر کام کرنا چاہتے ہیں مینیجنگ پارٹنر T10 لیگ۔ شارجہ میں ہونے والی T10 لیگ کے مینیجنگ پارٹنر نواب سعد اللہ خان کا کہنا ہے کہ پاکستان میں کرکٹ کی بحالی اور ترقی میں پاکستان کرکٹ بورڈ کے شانہ بشانہ کام کرنا چاہتے ہیں تاکہ ہماری نئی نسل کو جدید ترین سہولیات سے آراستہ اسٹیڈیمز دستیاب ہوں۔ سعد اللہ خان نے کہا کہ پاکستان میں کرکٹ اسٹیڈیمز کے روفنگ سسٹم کو بین الاقوامی معیار کے مطابق لانا وقت کی اہم ضرورت ہے۔ انہوں نے کہا کہ نیشنل اسٹیڈیمز کے علاوہ پاکستان کے دیگر اسٹیڈیمز کو بھی بین الاقوامی معیار کے مطابق بنائیں اور ان سے سالانہ ریونیو پاکستان کرکٹ بورڈ کو ملے۔ اس سلسلے میں ہماری کمپنی پاکستان کرکٹ بورڈ کے ساتھ کام کرنے کو تیار ہے۔ نواب سعد اللہ خان نے کہا کہ لاہور میں پی سی بی حکام سے ایک ملاقات میں کئی امور پر زیر بحث آئے۔ ان میں اسٹیڈیمز کی جدید طرز پر تعمیر اور انہیں دور حاضر کی تمام سہولیات سے آراستہ کرنے کے طریقہ کار پر بات چیت کی گئی۔ انہوں نے بتایا کہ ان کی کمپنی دنیا کے کئی ممالک میں فٹ بال اور کرکٹ اسٹیڈیمز میں روفنگ چھتوں کی تعمیر کر چکی ہے، جن کی تعمیر میں بین الاقوامی معیار کو ملحوظ خاطر رکھا گیا ہے اور اب اسٹیڈیمز مکمل ہو چکے ہیں۔ ان کا کہنا تھا کہ پاکستان کرکٹ بورڈ کو ایک تجویز دی ہے کہ ہم نیشنل اسٹیڈیم کراچی کی چھتوں پر ایسا سسٹم بھی لگا دیں گے جس سے روزانہ 2.1 میگا واٹ بجلی بھی بنائی جا سکے گی، جو نہ صرف اسٹیڈیم کی ضروریات پوری کرے گی بلکہ ہمارے ملک میں بجلی کی کمی کو ختم کرنے میں معاون ثابت ہوگی۔ پاکستان کرکٹ بورڈ اس بجلی کو نیشنل گرڈ میں شامل کر کے اس سے پیسہ بھی کما سکتا ہے۔ سعد اللہ خان نے کہا کہ ہم نے جو پروپوزل پاکستان کرکٹ بورڈ کو بنا دیا ہے، اس میں بینک یا دیگر مالیاتی اداروں سے سرمایہ کاری کروائی جا سکتی ہے اور یہ پروجیکٹ صرف 7 سال میں تمام اخراجات کو پورا کرے گی اور اس کے بعد یہ مکمل خود کفیل پروجیکٹ ہوگا جو پاکستان کرکٹ بورڈ کو سالانہ ریونیو بھی دے گا۔ انہوں نے کہا کہ T10 کو شفاف بنانے کے لیے بھرپور کوششیں کر رہے ہیں اور لیگ کو بدنام کرنے والوں کے خلاف عدالتی چارہ جوئی کا حق محفوظ رکھتے ہیں۔ جی ناظرین، پروگرام میں بات کریں گے ون ڈے سیریز کی۔ شاہین آفریدی پہلے ٹیسٹ میں ڈیبیو کریں گے یا نہیں؟ میر حمزہ کی جگہ حسن علی کو میدان میں اتارے جانے کے امکان ہیں۔ نیوزی لینڈ کے خلاف ون ڈے سیریز کے 3 میچوں میں 9 وکٹیں لے کر مین آف دی سیریز کا ایوارڈ اپنے نام کرنے والے لیفٹ آرم فاسٹ باؤلر شاہین آفریدی کو ٹیسٹ ٹیم کے 15 ممکنہ کھلاڑیوں میں شامل کیا گیا ہے، لیکن ابوظہبی کے شیخ زاید اسٹیڈیم میں جمعے سے شروع ہونے والے پہلے ٹیسٹ میں ان کی شرکت کا کوئی امکان نہیں۔ نوجوان بیٹسمین سعد علی بھی 11 رکنی ٹیم میں شامل نہیں ہوں گے۔ نیوزی لینڈ کے خلاف پہلے ٹیسٹ میں پاکستانی ٹیم 6 بیٹسمینوں، 2 فاسٹ بالرز اور 2 اسپنرز کے ساتھ میدان میں اترے گی، جبکہ ٹیم کی قیادت وکٹ کیپر بیٹسمین سرفراز احمد کریں گے۔ سرفراز احمد کے پاس آف اسپنر محمد حفیظ اور لیفٹ آرم اسپنر حارث سہیل کا اسپن باؤلنگ آپشن موجود ہوگا۔ پاکستانی اننگز کا آغاز ایک بار پھر محمد حفیظ اور امام الحق کریں گے۔ سابق ون ڈے کپتان اور ٹیم کے سینئر ترین بلے باز اظہر علی 1 ڈاؤن پر آئیں گے، جبکہ بائیں ہاتھ کے بیٹسمین حارث سہیل 4تھے نمبر پر کھیلیں گے۔ اسد شفیق 5ویں اور بابر اعظم 6ٹھے نمبر پر کھیلیں گے۔ 7واں نمبر کپتان سرفراز احمد کا ہوگا۔ اسپن باؤلنگ میں پاکستان کے ٹرمپ کارڈ یاسر شاہ ہوں گے، جبکہ دوسرے اسپنر بلال آصف ہوں گے۔ فاسٹ باؤلنگ کے ڈپارٹمنٹ کی قیادت محمد عباس کریں گے، جنہوں نے آسٹریلیا کے خلاف 2 ٹیسٹ میچز کی سیریز میں 17 وکٹیں لے کر مین آف دی سیریز ایوارڈ حاصل کیا تھا۔ پہلے ٹیسٹ میں دوسرے فاسٹ باؤلر کی پوزیشن کے لیے حسن علی اور میر حمزہ میں مقابلہ ہے، لیکن امکان ہے کہ حسن علی کو خراب باؤلنگ فارم کے باوجود میر حمزہ پر ترجیح دی جائے گی۔ یاد رہے، پاکستان اور نیوزی لینڈ کے مابین 3 ٹیسٹ میچز کی سیریز کا پہلا مقابلہ بروز جمعے سے دبئی میں کھیلا جائے گا۔ جی ناظرین، پروگرام کو آگے بڑھاتے ہیں اور آپ کو بتاتے ہیں کہ احسان مانی کراچی پہنچ گئے۔ سرفراز کی قیادت پر سوال کا جواب دینے سے گریز۔
پی سی بی کے چیئرمین احسان مانی عہدہ سنبھالنے کے بعد کراچی کے پہلے دورہ پر پہنچ گئے۔ جناح انٹرنیشنل ایئرپورٹ پر مختصر گفتگو کرتے ہوئے بورڈ چیف نے کہا کہ میں جب کراچی آتا ہوں تو ایک خوشگوار احساس ہوتا ہے۔ قومی کرکٹ ٹیم کے کپتان سرفراز احمد کے حوالے سے سوال پر احسان مانی نے کہا کہ میں اس وقت اس زمن میں اظہار خیال نہیں کرنا چاہتا۔ میں اپنے مستقبل کے منصوبے بدھ کو نیشنل اسٹیڈیم میں میڈیا کو آگاہ کروں گا۔ احسان مانی اپنے دورہ کراچی کے دوران نیشنل اسٹیڈیم میں جاری تعمیراتی کام کا جائزہ لینے کے ساتھ حنیف محمد ریجنل کرکٹ اکیڈمی کا بھی دورہ کریں گے۔ اکیڈمی کے سربراہ کی تقرری کے حوالے سے بھی وہ بعض کرکٹر سمیت متعدد شخصیات سے بھی ملاقات کریں گے۔ فلسطین کے خلاف دوستانہ میچ، پاکستانی فٹ بال ٹیم کو ویزے مل گئے۔ قومی ٹیم کی منگل کی شب لاہور سے روانگی طے تھی، جبکہ میچ اب 15 کے بجائے 16 نومبر کو کھیلا جائے گا۔ خیال رہے کہ 17 کھلاڑیوں کے ساتھ 4 آفیشلز پاکستانی اسکواڈ کا حصہ ہوں گے۔ جی ناظرین، اردو پوائنٹ کے لائیو اسٹوڈیو سے پروگرام سپورٹس راؤنڈ اپ آپ دیکھ رہے تھے۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، کل پھر ہوتی ہے ملاقات، کل تک کے لیے اللہ نگہبان۔